أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلام علیکم ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے ناظرین آسم علی ٹی وی میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اگر آپ ناظرین کو میرا چینل آسم علی ٹی وی پسند آ رہا ہے تو آپ ناظرین میری ویڈیو کو لائک کمنٹ ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی گھنٹی کو ضرور دبائیں تاکہ میری نیکس ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے چلیے ناظرین ویڈیو شروع کرتا ہوں ویڈیو کا نام ہے ناسیف نام کا مطلب کیا ہوتا ہے ناسیف لڑکوں کا نام ہے اور یہ عربی نام ہے اس کا مطلب ہے معاون مددگار ناسیف لڑکوں کا نام ہے اور یہ عربی نام ہے اور اس کا مطلب ہے معاون مددگار اور اس کے اعداد ہیں 231 تو ناظرین یہ تھے میرے ویڈیو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میرے ویڈیو ضرور پسند آئے گی آپ ناظرین میری ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کریں اور میرے چینل آسم علی ٹی وی کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو کا آپ کو نوٹیفکیشن مل جائے تو چلیے ناظرین ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک اپنا اور اپنے بہن بھائیوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ حافظ